الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر طرح کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت بندگی، اور ہم سب کی ہر قسم کی ریاضتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، جس نے ہم اور آپ کو جہنم سے ڈرایا اور جنت کا شوق دلایا ہے، جہنم سے بچنے کی ترغیب دی ہے اور جنت کے لیے محنت کرنے کا، جنت کے لیے کوشش کرنے اور جنت میں داخلے کے لیے قربانیاں اس دنیا میں دینے کا ہم اور آپ کو حکم دیا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی رہبری کے لیے بھیجے گئے انبیاء کا جو سلسلہ تھا، اس سلسلے کی آخری کڑی اور آخری حصہ بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں آخرت کی فکر میں جینے کی ترغیب دلائی، آخرت کی کامیابی کو سب سے زیادہ اہمیت دینے کی تعلیم دی، اور آخرت کی کامیابی ہی کے لیے دنیا میں جینے اور مرنے کی تعلیم دی ہے. حضرت نے جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت
میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، جو بندہ جہنم سے بچا لیا جائے، دور کر دیا جائے، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ، اور جنت میں بھیج دیا جائے، فَقَدْ فَاز، یقیناً وہ بندہ کامیاب ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیا کی زندگی تو صرف ایک دھوکہ ہے، دھوکے کا سامان ہے. اس آیت میں جو بات اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہے وہ بات یہ ہے کہ انسان کی اصل کامیابی یہ ہے کہ جہنم کی آگ میں جلے بنا وہ جنت میں چلا جائے. اصل کامیاب انسان وہ ہے جو جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے اور جنت میں بھیج دیا جائے. لیکن کیا سب لوگ ایسی ہی کامیابی حاصل کریں گے؟ کیا جنت میں جانے والے سب کے سب ایسے ہی ہوں گے کہ جہنم میں گئے بنا ہی سیدھے جنت میں جائیں گے؟ یا پھر اس کامیابی سے بھی نچلے درجے کی بھی کوئی کامیابی ہے؟ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو جہنم جا کر پھر جنت میں جائیں گے. اس سلسلے میں اگر آپ اور میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو احادیث اس مسئلے میں آئی ہیں اگر ان کو دیکھتے ہیں تو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ کامیاب اور ناکام ہونے والے لوگوں کی جو قسمیں ہیں ان میں ایک تو وہ لوگ ہیں جو اپنے ایمان اور عمل صالح کے بعد اللہ کی نظر میں وہ درجہ پا لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو سیدھے جنت میں بھیجتے ہیں، جہنم کی آگ ان کو نہیں چھوتی، جہنم کی آگ ان کو نہیں جلاتی، ان کو اللہ تعالیٰ جہنم سے بچا کر سیدھے جنت میں بھیج دیتے. اور اس آیت میں انہی لوگوں کا تذکرہ ہے، کہا کہ یہی اصل میں کامیابی ہے کہ وہ جہنم سے دور کر لیے جائے اور جنت میں بھیج دیے جائیں. قیامت کے دن دوسری قسم جو بالکل ان کے بالمقابل اپوزٹ ہے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو یا تو شرک کے ساتھ یا کفر کے کسی بھی کام یا بات کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے. شرک کیا بغیر توبہ کے مر گئے، کفر کیا بغیر توبہ کے مر گئے. شرک اور کفر کی جو موت ہوگی، اس پر جن کی موت ہوگی، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف کر دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث میں بارہا اس کو واضح کر دیا کہ ایسے لوگ ہمیشہ کے جہنمی، یہ جہنم ہی میں بھیجے جائیں گے اور جہنم میں رہیں گے اور ہمیشہ رہیں گے، کبھی جہنم سے نہیں نکلیں گے، کبھی انہیں یہاں سے نکالا نہیں جائے گا، وہ ہمیشہ جہنم کا ایندھن بن کر جلتے رہیں گے، وہیں ان کا اپنا ٹھکانہ ہوگا. یہ دوسری قسم کے لوگ ہیں. تیسری قسم بھی ہیں، یہ تیسری قسم کے وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور استطاعت کے برابر عمل صالح بھی کرنے کی کوشش کی، لیکن دنیا کے اندر گناہ ان کی نیکیوں سے زیادہ رہے، ان کی اپنے نفس، ان کی اپنی دنیا، ان کا اپنا شیطان انہیں دین کی راہ سے اس حد تک کم از کم بہکانے میں کامیاب ہو گئے کہ اسے کافر تو نہ بنا سکے، مشرک تو نہ بنا سکے، لیکن گناہوں میں اس قدر زیادہ ڈبو دیا، اس قدر زیادہ گہرا اتار دیا کہ اب قیامت کے دن یہ اللہ تعالیٰ کے پاس حساب و کتاب کے بعد وہ لوگ ہیں جو جہنم کے مستحق قرار پا رہے ہیں. پہلے وہ جو جنتی ہوئے، دوسرے وہ جو جہنمی ہوئے. یہ تیسرے قسم کے جو لوگ ہیں، ان دونوں کے درمیان یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے پاس ایمان ہے جس کی وجہ سے یہ ہمیشہ کی جہنم میں نہیں بھیجے جا سکتے، لیکن ان کے پاس عمل صالح کا وہ درجہ بھی نہیں ہے کہ سیدھے ان کو جنت بھیج دیا جائے. یہ گنہگار مومن ہیں، یہ گنہگار مسلمان ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں جو تفصیلات آئی ہیں اس کے مطابق ان میں سے کئی قسم کے لوگ ہوں گے. یہ جو تیسرا جو درجہ ہے، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ الگ الگ لوگوں کے ساتھ الگ الگ معاملہ فرمائیں گے. کچھ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کے مستحق تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے معاف کر کے جنت میں بھیج دیں گے، اپنے فضل و کرم سے معاف کر کے پھر بھی جنت میں بھیج دیں گے.
یا انبیاء کو یا پھر جو ہے ملائکہ کو یا نیک مومنین کو ان کے حق میں سفارش ہی بنائیں گے؟ جہنم میں بھیجے بنا جنت میں بھیج دیے جائیں گے۔ انہی میں سے دوسری قسم وہ بھی ہوگی جو جہنم میں جائیں گے، جو جہنم میں جائیں گے جلیں گے، لیکن اپنے گناہوں کی سزا مکمل کیے جانے سے پہلے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان پر رحم ہوگا، کرم ہوگا، اللہ تعالیٰ سفارشی بنائیں گے نبی علیہ السلام کو، اللہ تعالیٰ سفارشی بنائیں گے فرشتوں کو، اللہ تعالیٰ سفارشی بنائیں گے دیگر انبیاء کو، اللہ تعالیٰ سفارشی بنائیں گے مومنین صالحین کو، اولیاء کو، متقین کو، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ فضل و کرم کریں گے، انہیں اپنے گناہوں کی سزا پوری ملنے سے پہلے نکال کر ان کو جنت کے اندر بھیج دیا جائے گا۔ یہ بھی وہ بندے ہیں جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم و کرم ہوا ہے۔ اور ان میں جو سب سے آخری درجے کے لوگ ہوں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو جہنم کے اندر جلیں گے۔ کب تک جلیں گے؟ جب تک ان کے گناہوں کو جلا کر، ان کے گناہوں کی سزا دے کر، ان کو اپنے گناہوں کا جو کچھ کفارہ ادا کرنا ہے، جہنم میں جل کر تب کر وہ اپنے آپ کے گناہوں کی سزا بھگت نہیں لیتے، تب تک اللہ تعالیٰ انہیں جہنم میں جلائیں گے۔ جب ان کے گناہوں کی سزا مکمل ہو جائے گی، تب اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جہنم سے نکال کر جنت کے اندر بھیجے گی۔ قرآن مجید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بڑی اہم باتیں بیان فرمائی دو الگ الگ حدیثوں میں، جو جہنم سے نکال کر جنت میں بھیجے جانے والے لوگوں سے متعلق ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی حدیث میں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے نکالیں گے اس آدمی کو، یا وہ آدمی جہنم سے نکلے گا جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو اور اس کے پاس جو کے دانے برابر بھی خیر ہو تو وہ جنت سے نکل کر جنت میں جائے گا۔ آگے فرمایا جس بندے کے پاس، جس نے لا الہ الا اللہ کہا ہو اور اس کے پاس گیہوں کے دانے برابر بھی خیر ہو، خیر کا اتنا حصہ بھی ہو، وہ بھی جہنم سے نکال کر جنت میں بھیجا جائے گا۔ اور تیسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ وہ آدمی بھی جنت میں بھیجا جائے گا جہنم سے نکال کر، جو آدمی لا الہ الا اللہ کہنے والا رہا ہو اور ساتھ میں ذرہ برابر بھی اس کے اندر ایمان اگر ہوگا، خیر اگر ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اسے نکال کر جہنم سے جنت میں بھیجیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مومن ہیں، جن کے پاس ایمان کی دولت ہے، جو لوگ اچھے مسلمان نہ بن سکے لیکن کم از کم مسلمان باقی رہے، اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے بعد جنت میں بھیجے جائیں گے۔ لیکن وہی دوسری حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بیان کر دیا کہ یہاں لا الہ الا اللہ کہنے سے مراد صرف زبان سے کہنا نہیں ہے، بلکہ اس کے معنی کو سمجھ کر اپنے ساتھ توحید کی دولت، اپنے ساتھ ایمان کی دولت لے کر جانے والے ایسے لوگوں کے سلسلے میں یہ حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحیح بخاری ہی کی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کے طویل مسئلے کو بیان فرمایا۔ اللہ کے نبی جو سفارش کے حدیث بیان کرتے، اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی بیان فرماتے کہ میں اللہ تعالیٰ کے پاس اجازت دوں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اجازت دے کہ میں اپنے امتیوں کے حق میں سفارش کر سکوں، اللہ تعالیٰ مجھے اجازت دیں گے، میں آؤں گا، اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اے محمد جاؤ، جا کر اپنے امتیوں کو نکالو، فَيَحُدُّ لِي حَدَّ، اللہ تعالیٰ ایک حد متعین فرمائیں گے، میں جاؤں گا، میرے اپنے امتیوں کو جہنم سے نکالوں گا اور نکال کر جو مقدار اللہ نے طے کی ہوگی اتنے امتیوں کو نکال کر جہنم سے نجات دلانے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ نبی فرماتے ہیں میں دوبارہ اللہ تعالیٰ کے پاس آؤں گا، پھر میں اللہ تعالیٰ کے پاس آؤں گا اور آ کر اللہ کے سامنے میں پھر اس کی تعریف و توصیف بیان کروں گا، پھر اجازت مانگوں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے مزید لوگوں کو جہنم سے نکالنے کی اجازت دے۔ نبی علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ پھر اجازت دیں گے اور پھر ایک نئی حد متعین کریں گے کہ مزید اتنے لوگوں کو آپ جہنم سے نکال لیجئے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں ویسے ہی اپنے امتیوں کو نکال لے جاؤں گا، نبی فرماتے ہیں میں پھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آؤں گا، تیسری مرتبہ بھی اللہ کے سامنے آ کر میں پھر سے سفارش کا طلبگار ہوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ پھر مجھے اجازت دیں گے۔ حدیث کے
الفاظ میں تین مرتبہ یا دوسری روایت میں چار مرتبہ اللہ کے نبی یہ کہے بعد دیگرے بار بار اللہ کے پاس اجازت طلب کریں گے, اور جب کبھی اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے آپ کی سفارش سے جہنم سے امتیوں کو نجات دلایا جائے گا, نجات دلائی جائے گی. نبی فرماتے ہیں میں اپنے امتیوں کو ایک کے بعد کر کے نکالتا چلا جاؤں گا, اس طرح میرے امتی سارے نکل جائیں گے, الا من حبسه القرآن, سوائے ان بدقسمتوں کے جنہیں قرآن نے روک لیا ہوگا, سوائے ان لوگوں کے جن کو قرآن نے روک لیا ہوگا. العلم نے حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ جن کو قرآن نے روک لیا ہوگا کا مطلب یہ کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں قرآن میں بتا دیا گیا ہے کہ یہ ہمیشہ کے جہنم میں ہوں گے, ان کی سفارش میں ان کے حق میں سفارش میں قبول نہیں کی جائے گی. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو شرک کر کے دنیا میں بغیر توبہ کے مر گئے, کفر کیا, کفر کے درجے کا کام کیا اور مر گئے. قرآن میں اللہ نے پہلے ہی یہ بات بیان فرما دی, فما تنفعهم شفاعة الشافعين, ایسے مشرکوں کو ایسے کافروں کو قیامت کے دن کسی سفارشی کی سفارش بھی کام نہیں آئے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں میں اپنے امتیوں کے گنہ گاروں کو بھی نکال لے جاؤں گا, لیکن جو شرک اور کفر کی حالت میں مرے ہوں گے ان لوگوں کو سفارش کرنے کی مجھے بھی اجازت نہیں دی جائے گی, وہ جہنم کے اندر ہی ہمیشہ باقی رہیں گے. حاضرین گرامی, اس ساری تفصیل کو ذکر کرنے کے بعد جو بات میں آپ کے سامنے اصل آج ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جہنم سے نکل کر جنت میں جانے والا جو سب سے آخری انسان ہوگا, یوں سمجھیے کہ جہنم سے نکلنے والا سب سے آخری انسان, یوں سمجھیے کہ جنت میں جانے والا سب سے آخری جنتی, یوں سمجھیے کامیاب ہونے والوں میں سب سے نچلے درجے میں کامیاب ہونے والا مسلمان, یوں سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن بندوں کے حق میں جنت کا فیصلہ فرمائے ان میں سب سے نچلے اور کم تر درجے کا جو جنتی ہوگا وہ جنتی بھی کتنا خوش قسمت ہوگا آپ اندازہ لگائیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جنتی کی جو تفصیلات بیان کی ہیں صحیح مسلم صحیح بخاری کی روایتوں میں اس کی بڑی تفصیلات آئی ہیں, آج آپ کے سامنے میں اس جنتی کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں اور اس واقعے کے اس کے تذکرے کے ساتھ ان تعلیمات کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جو یہ حدیث میرے اور آپ کے سامنے واضح کرتی ہے. حاضرین گرامی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صحیح بخاری و مسلم کی روایت, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں کہ جہنم سے جو سب سے آخری آدمی نکلے گا وہ اس طرح نکلے گا کہ ٹھیک سے کھڑا بھی نہیں ہو پائے گا, وہ اپنے آپ کو اپنی سورین کے بل گھسیٹتا ہوا اپنے آپ کو اپنے پچھلے حصے کو زمین پہ رگڑتا ہوا نکلے گا, اور رگڑتے رگڑتے جب نکل کر جہنم سے باہر آئے گا, جہنم سے باہر آ کر جب جنت کے پاس آئے گا تو دیکھا کہ جنت ساری کی ساری بھری ہوئی, جنت ساری کی ساری بھری نظر آتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس یہ بندہ پلٹ کر آئے گا, کہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ جنت تو پوری بھری ہوئی, جنت تو پوری بھری ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالی. اللہ تبارک و تعالی کہیں گے کہ جا, میں نے تجھے جنت میں جو دنیا تم دیکھ کر آئے ہو اس دنیا کے برابر نہیں, اس دنیا کے دس دنیا کے برابر نعمتیں تجھ کو میں نے جنت میں عطا کی. آخری جنتی جو جنت میں جائے گا, نبی فرماتے ہیں اللہ تعالی کہیں گے کہ جا جنت میں, میں نے تیرے لیے یہ رکھا ہے کہ دنیا میں جو کچھ تو نے دیکھا ہے اس دنیا کی نعمتوں کے برابر نہیں, اس کے 10 گنا برابر میں نے تجھ اکیلے جنتی کو دیا ہے. وہ بندہ کہے گا کہ اتستہزئ بی وانت رب العالمین, اے رب العالمین تو رب العالمین ہے, کیا میرے ساتھ مذاق ہو رہا ہے, کیا میرے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے. اللہ تبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی یہ بات سن کر ہنسیں گے. صحابی کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود بھی ہنسنے لگے, اس قدر زیادہ اللہ کے نبی اس کی حالت پر ہنسے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ جو دانت ہیں وہ دانت نظر آنے لگے. بھائیو, یہ جنت میں جانے والا سب سے کم تر جنتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک دوسری روایت میں حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی روایت کرتے ہیں, اسی آدمی کے تذکرے میں مزید تفصیل بیان کرتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ جنت سے جہنم سے نکلے گا, جب جہنم سے نکل کر آئے گا تو دیکھے گا کہ سارے جنتی اپنے اپنے ٹھکانوں پر ہیں,
وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آ کر کہے گا کہ اللہ تعالیٰ سارے جنتی تو اپنے اپنے محلوں میں ہیں، میں کہاں جاؤں، میرا ٹھکانہ کہاں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گے، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گے، تجھے اپنا زمانہ یاد ہے؟ دنیا کا وہ زمانہ یاد ہے جب تو تمناؤں میں جیا کرتا تھا، تیری خواہش ہوتی تھی میرے پاس یہ نعمت رہے، وہ نعمت رہے، میں ایسا رہوں، میں ویسا رہوں، مجھے یہ ملے، مجھے وہ ملے، تجھے اپنا زمانہ یاد ہے؟ وہ بندہ کہے گا کہ یا رب العالمین مجھے اپنی ساری تمنا یاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ چل آج تو تمنا کر جو تمنا کرنا چاہے کرتا جا، تو جو آرزو رکھتا ہے آج بیان کرتا چلا جا۔ نبی فرماتے ہیں وہ بندہ تمناؤں پہ تمنا کرتا جائے گا، اس کی تمنائیں پوری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے آج کے دن جتنی تمنائیں آرزوئیں تو نے کی، جا آج وہ سب کچھ میں نے تجھے دیا، تو نے جو مانگا وہ میں نے دیا، جس کی آرزو کی وہ میں نے دی، جس کی تمنا کی وہ میں نے تجھے دیا۔ اور اتنا ہی نہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو دنیا تو چھوڑ کر آیا ہے وہ دنیا اور اس دنیا کے 10 گنا برابر دنیا کے اندر جو نعمتیں ہوتی ہیں وہ سب کچھ میں نے تجھے دیا، جا آج کے دن تجھے یہ سب کچھ میں دیتا ہوں۔ یہ دوسری روایت ہی۔ تیسری ایک اور روایت ہے، نبی علیہ السلام اس میں اس جنتی کی اور تفصیلات بیان کرتے ہیں۔ یہ تیسری روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ یہ آدمی جب جہنم سے نکلے گا، سب سے آخری انسان جو جہنم سے نکل رہا ہے، جل کر، عذاب جھیل کر، تکلیفیں اٹھا کر حالت یہ ہو چکی ہوگی کہ وہ جہنم سے صحیح سے نکل نہیں پائے گا۔ آپ کو پتا ہے اگر آپ کو کسی غلط جگہ سے چھٹکارا ملے آپ جتنی تیزی سے ہو نکل جاتے ہیں، آپ کوشش کرتے ہیں جتنی تیزی سے بھاگ سکو بھاگ جاؤں، لیکن یہ اتنی زیادہ تکلیفیں جھیل چکا ہوگا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں 2 قدم چلے گا، 2 قدم اپنے آپ کو گھسیٹتا ہوا نکالے گا، جس کو کہتے ہیں گرتا پڑتا جہنم سے نکلے گا، گرتا پڑتا جہنم سے باہر آئے گا، اور باہر آنے کے بعد پلٹ کر جہنم کو دیکھے گا اور کہے گا کہ تبارک الذی نجانی منک، کہے گا کہ وہ رب بڑا بابرکت ہے جس نے تجھ سے مجھے نجات دی، جس نے مجھے تجھ سے نجات دی، مجھے تیرے عذاب سے نجات دی، وہ بڑا بابرکت رب ہے۔ اور اس کے بعد اپنے آپ سے کہے گا آج کے دن رب العالمین میں مجھے جو دیا ہے اولین و آخرین میں کسی کو اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انعام نہیں دیا، صرف جہنم سے نکلنے کو وہ اتنی بڑی نعمت سمجھے گا، وہ اتنی بڑی فضیلت سمجھے گا، کہے گا اولین و آخرین میں اللہ نے کسی کو وہ نہ دیا جو مجھے عطا کیا۔ نبی فرماتی اسی حالت میں وہ کھڑا رہے گا، اچانک اسے ایک درخت دکھائی دے گا، وہ بندہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا رب العالمین تو نے مجھے جہنم سے نکال تو دیا ہے، اب ذرا اس درخت تک مجھے پہنچا دینا تاکہ میں اس کے سائے میں آرام بھی کر سکوں، اور وہاں پینا پانی ہے تو ٹھنڈا میٹھا پانی پی بھی سکوں۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہے گے کہ اے میرے بندے بتا دو صحیح، اگر میں تجھے وہاں تک پہنچا دوں گا کہیں اور آرزوئیں تو نہیں رکھے گا، کچھ اور تو نہیں مانگے گا؟ وہ بندہ کہے گا نہیں رب العالمین، بس اس درخت تک پہنچا دینا، اس کے بعد میں مزید کچھ نہیں مانگوں گا۔ نبی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس درخت تک پہنچا دیں گے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو اس درخت تک پہنچا دیں گے، وہاں سائے میں بیٹھے گا، وہاں کا پانی پیے گا، وہ ابھی وہاں آرام کر ہی رہا ہوگا کہ ایک دوسرا درخت اسے اور ذرا عمدہ نظر آئے گا، اور زیادہ سائے دار، اور زیادہ بہتر نظر آئے گا۔ بندہ اللہ تعالیٰ سے کہے گا کہ رب العالمین جب ایک مرتبہ احسان کیا ہے، ایک مرتبہ اور احسان کر دینا کہ اس درخت کے بجائے اس درخت کے سائے میں مجھے پہنچا دینا، اس لیے کہ اس کا سایہ اس سے بہتر نظر آتا ہے، میں وہاں جانا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے بندے تو نے تو وعدہ کیا تھا کہ اس کے بعد کچھ نہیں مانگو گا، پھر مانگ رہا ہے۔ بندہ کہے گا رب العالمین مجھے وہاں تک ایک مرتبہ پہنچا دینا۔ فرمائیں گے اللہ تعالیٰ کہ اب اس کے بعد تو مزید کچھ نہیں پوچھے گا؟ بندہ کہے گا نہیں رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کو پہلے درخت سے نکال کر دوسرے درخت تک پہنچا دیں گے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں وہاں جائے گا، وہاں کے سائے میں آرام کرے گا، ٹھنڈا پانی پیے گا، اس کو لگے گا بڑی نعمت میں ہوں کہ ایک اور درخت نظر آئے گا، عند باب الجنہ، جنت کے دروازے کے پاس، جنت سے باہر ہی ایک اور درخت اسے نظر آئے گا۔ اب پھر بندہ کہے گا رب العالمین ایک مرتبہ پھر مجھے اس درخت تک پہنچا دینا، ایک مرتبہ پھر مجھے تو اس طرف تک پہنچا دینا۔ نبی فرماتے ہیں اللہ کہیں گے تو نے تو کہا تھا کچھ نہیں مانگوں گا، اب بتا اگر وہاں پہنچا دوں تو پھر کچھ تو نہیں مانگے گا؟ وہ بندہ کہے گا کہ رب العالمین نہیں، بس وہاں تک پہنچا دینا، مزید کچھ نہیں مانگوں گا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس تیسرے درخت کے پاس پہنچا دیں گے جو جنت کے دروازے کے پاس ہوگا۔ اب یہ جنت کے دروازے کے پاس،
درخت کے سائے میں جو پہلے سے عمدہ ہے اچھا ہے، اور وہاں کا پانی جو پہلے سے زیادہ لذیذ ہے میٹھا ہے، پی کر بڑا خوش ہوگا کہ وہاں بیٹھے بیٹھے جنتیوں کی گفتگو کرنے کی آوازیں اس کے کانوں تک پہنچیں گی، وہ جنتیوں کی خوش گپیوں کو سنے گا، وہ جنتیوں کی گفتگو کو سنے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا کہ رب العالمین جب وہاں سے نکال کر یہاں تک پہنچا دیا ہے، جنت کے دروازے تک پہنچا دیا ہے، تو ایک مرتبہ جنت کے اندر بھی داخل کر دینا۔ اللہ تعالیٰ فرما، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کہے گا، اللہ کہے گا تو نے کہا تھا کچھ نہیں مانگو گا، اللہ تعالیٰ کہیں گے، بندہ کہے گا رب العالمین اب ایک مرتبہ داخل کر دینا پھر نہیں مانگوں گا، اللہ تعالیٰ اس بندے سے کہیں گے کہ جا، نہ صرف یہ کہ جو تو جنت میں داخلے کا مطالبہ کر رہا ہے، جا میں نے تجھے دنیا کے برابر دنیا جنت کے اندر جگہ دی، جتنی دنیا تو نے دیکھی ہے اس دنیا کے برابر بلکہ دگنی دنیا کے برابر جنت کے اندر میں نے تجھے جگہ دی ہے۔ بندہ کہے گا کہ رب العالمین کہیں تو میرے ساتھ مذاق تو نہیں کر رہا ہے، تو رب العالمین ہے میرے ساتھ مذاق تو نہیں کر رہا ہے، رب العالمین کہے گا میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، لیکن میں جو چاہوں کرنے پہ قادر ہوں، میں جو چاہے کر سکتا ہوں، اسی لیے میں تمہارے حق میں یہ فیصلہ کر رہا ہوں کہ تو جنت میں جا۔ حضرت اب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جو روایت، اس روایت کے ساتھ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت میں مزید یہ اضافہ ہے کہ جب یہ جنت میں جائے گا، جنت کے اندر دو حوریں اس کا استقبال کریں گی، دو حوریں استقبال کریں گی، ہر جنتی کو کم از کم دو حوریں ملیں گی، ہر جنتی کو کم از کم دو حوریں ملیں گی، کم از کم یہ جو جنتی آخری درجے کا جنتی ہے اسے دو حوریں ملے گی، اور دو حوریں ملے گی تو اس کے استقبال کرتے ہوئے کہے گی الحمدللہ الذی احیاک لنا و احیانا لک، تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے تجھے ہمارے لیے زندہ رکھا یا ہمیں تمہارے لیے زندہ رکھا، تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ بندہ یہ نعمتیں پا کر کہے گا، وہ بندہ یہ نعمتیں پا کر کہے گا اللہ کی قسم، اللہ کی قسم آج مجھے جتنا زیادہ نوازا گیا ہے اتنا زیادہ دنیا میں کبھی کسی کو نہیں نوازا گیا۔ سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیان کردہ ان تفصیلات کی روشنی میں یہ جنتیوں میں سب سے آخری جنتی کا جو ٹھکانہ ہے، یہ جنتیوں میں سب سے کم تر درجے کے جنتی کا مقام ہے، یہ جنت میں جانے والے لوگوں میں سب سے نچلے درجے کے جنتی کی نعمتوں کا تذکرہ ہے، تو ذرا اندازہ لگاؤ جو اس سے بہتر ہوگی ان کا انجام اللہ تعالیٰ کتنا بہتر کریں گے، انہیں کیا کیا اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ حاضرین گرامی، یہ جہنم سے نجات پا کر جنت میں جانے والا وہ ہے جو ابتدا میں بد قسمت تھا کہ جہنم میں جلنا پڑا، لیکن یہ آخری وہ خوش قسمت ہے جو جہنم سے نکل کر جنت میں جائے گا، آخری وہ خوش قسمت ہے جو جہنم سے نجات پا کر جنت میں جائے گا۔ ان ساری نعمتوں کے تذکرے کا مقصد کیا ہے بھائیوں؟ اس آخری جنتی کا تذکرہ مجھ کو اور آپ کو کئی باتیں سمجھاتا ہے۔ سب سے پہلی بات بتاتا یہ ہے کہ یاد رکھو، زندگی میں کبھی توحید اور شرک کے معاملے میں سستی مت برتنا، توحید اور شرک کی دولت کے معاملے میں غفلت نہ برتو، اپنی توحید کی حفاظت، اپنے ایمان کی حفاظت، کفر و ایمان کا جو مسئلہ ہو، توحید اور شرک کا جو معاملہ ہو، اسے اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھنا کہ اس توحید کا ہی یہ کمال ہے، اس توحید کی ہی یہ فضیلت ہی ہے، یہ اس توحید ہی کا مقام ہے، یہ اس توحید ہی کا بدلہ ہے اللہ کے پاس کہ وہ آدمی جو جہنم میں جل کر مر کر کھپ کر انتہائی ناکارہ ہو کر نکلے گا وہ بھی اس قدر زیادہ اونچے ثواب سے نوازا جائے گا جتنا ثواب یا جتنی نعمتیں آج دنیا میں کسی انسان کو حاصل نہیں۔ دنیا کے بڑے سے بڑے صاحب حیثیت انسان کو، بڑے سے بڑے عہدے دار کو، بڑے سے بڑے دولت مند کو، اور دنیاوی اعتبار سے بڑے خوش قسمت انسان کو وہ نہیں ملا، وہ نہیں ملے گا جو ایک اس جنتی کو ملے گا جو کم از کم توحید کی نعمت کو، کم از کم توحید کی دولت کو، کم از کم ایمان کی دولت کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرو، دنیا کے کسی بھی مفاد کے لیے، دنیا کے کسی بھی دنیاوی فائدے کے لیے، دنیا کے وقتی مصلحت کے لیے، دنیا کے کسی بھی وقتی نقصان سے بچنے کے لیے اپنی توحید کی قربانی نہ دو، اپنے ایمان کی قربانی نہ دو۔ ایمان سب سے بڑی دولت ہے، توحید سب سے بڑی نعمت ہے، اس کی حفاظت کرنے کی کوشش کرو۔ یہ سب سے پہلا سبق ہے جو اس واقعے سے مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے۔
اور دوسری بات جو مجھ کو اور آپ کو اس حدیث سے سمجھ میں آتی ہے یا اس واقعے سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ رب العالمین جو میرا اور آپ کا رب ہے، اس رب نے اپنے بارے میں کہا ان اللہ شکور حلیم، یہ نعمتوں کی قدر بھی کرنے والا ہے، یہ گناہوں پہ بردبار یعنی جو ہے گناہوں کو فوری سزا دینے کے بجائے معاف کرنے والا ہے۔ اپنے رب کو پہچاننے کی کوشش کرو کہ جو رب مجھ کو اور آپ کو ملا ہے اس رب کا یہ احسان ہے، اس رب کا یہ کمال ہے، اس رب کی یہ اللہ تبارک اس رب کی یہ خصوصیت ہے کہ وہ اپنے بندوں کو جب نوازتا ہے اس کی معمولی سے نوازش بھی اس قدر زیادہ عظیم ہوتی ہے، وہ معمولی سا بھی دیتا ہے اس کا معمولی سا دینا بھی اس قدر زیادہ عظیم ہے کہ ساری دنیا مل کر اس کے ادنا سی چیز کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اور دوسری بات یہ بھی ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ رب ذوالجلال یہ گناہوں کی سزا دیتا بھی ہے، گناہوں کو معاف بھی کرتا ہے۔ اس لیے نیکی کرو، پورے یقین کے ساتھ کرو کہ آپ کی کوئی نیکی ضائع نہیں جائے گی، نیکی کر کے آپ اور میں بھول جائیں گے، رب العالمین اسے یاد رکھ کر مجھ کو اور آپ کو بدلہ دے گا۔ اور گناہ کو یاد رکھو، ایک ایک گناہ کو یاد رکھ کر رب العالمین سے معافی کے طلبگار بنو، معافی مانگو اللہ تعالیٰ سے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کرنے والا ہے۔ زندگی رہتے تک، زندگی جب تک ہے، نیکیوں زیادہ سے زیادہ کرنے اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچنے بچانے کی کوشش کرو۔ اور تیسری بات جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ، کم از کم آخری درجے کا جنتی بننے کی کوشش کرو۔ مجھ کو اور آپ کو جو کرنا ہے وہ یہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا سألتم اللہ فاسألوا الفردوس، جب اللہ سے مانگو تو فردوس مانگو، جو سب سے اونچی جنت ہے، سب سے بہتر جنت ہے، جنت کا سب سے اونچا مقام ہے، وہ مانگو، اسی کے مطابق عمل بھی کرو، یہ اسلام نے تعلیم دی۔ لیکن اگر وہ نہ کر سکے اس سے نیچے کوشش کرو، جتنا بہتر کر سکتے ہو کرو، لیکن اگر عاجز آ گئے، ہار گئے، کم از کم اتنا نہ ہارو کہ آخری درجے کی بھی جنت ہی نہ بن پاؤ۔ اس سے زیادہ بدقسمت کون ہوگا کہ رب نوازنے والا ہے، رب قدردان ہے، رب چھوٹی نیکی کا بھی اتنا بڑا اجر دینے والا ہے، پھر بھی ہم اور آپ رب العالمین کی نعمتوں کے مستحق نہ قرار پائے، جنت کے مستحق قرار نہ پائے، ہم سے زیادہ بدقسمت کون ہو سکتا ہے؟ عزیزین گرامی، آج اس خطبے میں مجھے آپ حضرات کے سامنے جو بات ذکر کرنی تھی وہ بات بس اسی قدر تھی، وہ اسی قدر تھی کہ اللہ تبارک و تعالی جس کی بندگی کے لیے ہم اور آپ پیدا کیے گئے ہیں، اس کا اور اس کی نعمتوں کا، اس کی جنت کا اور اس کی جنت کے اندر پائی جانے والی اللہ تعالی کی طرف سے انعامات کا کوئی موازنہ نہیں، کوئی مقابلہ نہیں، ان کا دنیا یا دنیا کی کسی چیز سے کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اس لیے آپ اور ہم بھی کبھی بھی ان کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح نہ دیں، ان کے مقابلے میں دنیا کی کسی بات کو ضرورت سے زیادہ اہمیت نہ دیں۔ دنیا کا فائدہ بھی وقتی فائدہ ہے، دنیا کا فائدہ بھی چھوٹا فائدہ ہے، دنیا کا نقصان بھی چھوٹا نقصان ہے، اور دنیا کا نقصان بھی وقتی نقصان ہے۔ وقتی فائدے کے لیے یا وقتی نقصان سے بچنے کے لیے ہمیشہ کے فائدے کا یا ہمیشہ کے نقصان کا سودا نہ کرو، یا پھر دنیا کا فائدہ چاہے کتنا بڑا ہو وہ آخرت کے فائدے کے مقابلے میں بہت حقیر ہے، اور دنیا کا نقصان بھی چاہے جتنا بڑا ہو آخرت کے نقصان کے مقابلے میں بڑا معمولی نقصان ہے۔ اس معمولی نقصان کی خاطر اس بڑے نقصان کا سودا نہ کرو کہ یہاں گما کر وہاں پانے والے بننے کے بجائے یہاں پا کر وہاں گمانے والے بن جاؤ، ایسی غلطی کبھی نہ کرو۔ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کم از کم جنت کے اونچے درجوں تک کوشش کرتے ہوئے کم از کم اس آخری درجے تک تو پہنچنے کے اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی جہنم سے ہم سب کو بچا لے، جہنم کے عذاب سے بچا لے، اور جنت کی نعمتیں ہم سب کو نصیب فرمائے۔ جنت میں اللہ تعالی بغیر حساب و کتاب کے یا کم از کم بغیر عذاب کے جانے والا مسلمان ہم اور آپ کو بننے بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم ورب حلیم۔